حسین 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 مولا حسین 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 ابن علی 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 حسین میرا مولا میرا مرشد میرا ساتھ ہے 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 حسین شعبان میں شعبان میں یہ خوشیوں کی بارات چلی ہے حسین ابن علی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے شعبان میں یہ خوشیوں کی بارات چلی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے زہرا کے گھرانے کی خوشی سب کو مبارک یہ عید جو ہے سب سے بڑی سب کو مبارک اللہ و نبی اور ولی سب کو مبارک معراج رسول عربی سب کو مبارک ہاں تیسری شعبان بھی معراج نبی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے شعبان میں یہ خوشیوں کی بارات چلی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے شعبان کی توقیر حسین ابن علی ہے توحید کی تعبیر حسین ابن علی ہے اسلام کی تعمیر حسین ابن علی ہے اے حر تیری تقدیر حسین ابن علی ہے قرآن جو پڑھتا ہے وہ تسبیح یہی ہے دل میں حسین ابن علی ہے حسین ابن علی ہے شعبان میں یہ خوشیوں کی بارات چلی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے صورت میں شباہت میں علی ہے یہ گلے تر سیرت کو اگر دیکھو لگے گا یہ پیمبر کیا نام و نسب میں ہے کوئی اس کے برابر دھرتی پہ اتر آیا ہے اللہ کا مظہر توحید کے ماتھے پہ عبارت یہ لکھی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے شعبان میں خوشیوں کی بارات چلی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے پیمان وفا لایا ہے رحمان سے پوچھو کیا اس کی فضیلت ہے یہ شعبان سے پوچھو مالک ہے شفاعت کا یہ قرآن سے پوچھو بس ہم ہی نہیں سورہ فرقان سے پوچھو یوں سورہ فرقان کی تفسیر ہوئی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے شعبان میں یہ خوشیوں کی بارات چلی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے شعبان میں اس گھر میں چراغ اور جلیں گے کچھ نور ہیں جو جسم کے سانچے میں ڈھلیں گے ہم راہ یہی نور شہیدی کے چلیں گے جتنے بھی چراغ آئیں گے یہ کہتے ملیں گے اس بات سے شعبان کی توقیر بڑی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے شعبان میں یہ خوشیوں کی بارات چلی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے شعبان کی پہلی کو ملی ثانی زہرا پھر تیسری کو ناطق قرآن بھی اترا چوتھی کو ہوا جلوہ نما شیر خدا کا اور ساتویں شعبان کو شہزادہ حسن کا گیارہ کو وہی آیا جو ہم شکل نبی ہے حسین میں حسل دل میں حسین ابن علی ہے حسین
حسن علی ہے شعبان میں شعبان میں یہ خوشیوں کی بارات چلی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے شعبان کی 15 کو ظہور اس کا ہوا ہے جو آج تلک پردہ غیبت میں چھپا ہے نام اس کا نہیں جانتے بس اتنا پتا ہے اس دور کے فتنوں کے لیے قہر خدا ہے اس حجت آخر نے بھی یہ بات کہی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے شعبان میں یہ خوشیوں کی بارات چلی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے ہندو ہو یا عیسائی ہو سکھ ہو یا مسلمان مظلوم کے حامی ہیں تو ظالم سے ہے نالا مسجد ہو یا مندر ہو یا گرجا ہو یا میدان غم ہوگا محرم میں تو شعبان میں چراغاں شبیر کے دشمن کو یہی بات کھلی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے شعبان میں یہ خوشیوں کی بارات چلی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے حق بات ذرا مظہر و فرحان سنا دو ممکن ہو جہاں تک تمہیں آسان سنا دو کس اوج پہ ہے منزل شعبان سنا دو قرآن کی باتیں ہیں تو قرآن سنا دو زہرا کے گھرانے کی فقط عید یہی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے شعبان میں یہ خوشیوں کی بارات چلی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے حسین حسن حسن دل میں حسین حسن علی ہے